طریقے یہ کہنے لگے نبی گھبراؤ مت لڑائی کی یہ شب ہے آخری یعنی علم علف سے یہ لشکر اٹھائے گا جو عین سے علم ہے وہ حیدر اٹھائے گا جلی دی آمد والی پاک گھڑی جد آئی بی بی ام حیدر نو حق آواز سنائی تیرج سرور آکھیا خاص اعلان سناواں ہمیں تیرج سرور آکھیا